पुलिस हैरान इस गली में है, एक घुमसान इस गली में है। क्या खबर इन महल नशीनों को, कौम की आन इस गली में है। एक मुहाजिर पुकारे जाता है, एक पठान इस गली में है। बस एक बार मुझको जाने दो, मेरा इमरान इस गली में है। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीकुर रहमान सिद्दीकी। आज बहुत से बर्निंग इशू है जिस पे वीलॉग कर सकता हूँ, लेकिन आज मैं जिस मौजू पर वीलॉग करने जा रहा हूँ वो इमरान खान साहब की गुज़श्ता कल एक ट्वीट है, और ट्वीट के बाद यकीन जानिए कि ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तानी जो है उन्होंने सोशल मीडिया पे बिल्कुल कब्ज़ा कर लिया है। और कोई कमेंट्स कर रहा है, कोई मीम्स बना रहा है, कोई वीडियोस बना रहा है, कुछ ओपिनियन दे रहा है, कोई आर्टिकल्स लिख रहा है, कोई वीलॉग कर रहा है। तो मैंने भी रिसर्च के बाद वीलॉग तो मैंने अब ये कर रहा हूँ, इसके अलावा आर्टिकल लिखा है, और आज का जो वीलॉग है वही आर्टिकल जो कि मैंने अखबार के लिखा है वही मैं पढ़ूंगा। लेकिन इससे कबल मैं ज़रूर अर्ज़ करता चलूँ कि इमरान खान साहब कोई कलर की टी शर्ट तक पहन लें तो यकीन जानिए कि पाकिस्तानी अक्रॉस द ग्लोब उसको ब्रांड स्तर बना देते हैं कि वो कलर की टी शर्ट जो है वो नापैद हो जाती है। इमरान खान कोई बात कर ले तो पूरी कौम बात कर रही होती है। वो चलता है तो यानी कि कौम चलती है, वो रुकता है तो कौम रुकती है, वो मुस्कुराता है तो कौम मुस्कुराती है। तो मुस्कुराने दो कौम को, मुस्कुराने दो इमरान खान को, और इंशाअल्लाह वो शख्स मुस्कुराने के लिए ही पैदा हुआ है और वो मुस्कुराता रहेगा, सदाबहार मुस्कुराता रहेगा। और इससे पहले कि मज़ीद मैं वीलॉग पे फिर उनके ट्वीट पे जाऊं, मैं एक और खूबी भी बताता चलूं। यकीन जानिए कि ऐसा शख्स तारीख़ में मैंने ना कभी सुना, ना अपनी ज़िंदगी में ऐसे शख्स को पूरे अक्रॉस द ग्लोब कि जिसे पूरी दुनिया में इज्जत मिली हो, जिसे दुनिया में शोहरत मिली हो, जिसे दुनिया में प्यार मिला हुआ हो, और वो 1 2 4 साल के लिए नहीं 50 सालों से ज़्यादा वो दुनिया का एक सितारा बना है, और मुस्कुराता हुआ, चमकता हुआ, दमकता हुआ, और वक्त के साथ साथ उसके दमकने में ज़्यादा शिद्दत पैदा हुई है, ना कि कम हुई है। अब मैं ट्वीट पर आ जाता हूँ। इमरान खान साहब ने जो कल ट्वीट किया है वो ये था कि हर पाकिस्तानी को हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट का मुताला करना और ये जानना चाहिए कि असल गद्दार कौन था, जनरल यहिया या शेख मुजीबुर रहमान। इस पे मैंने जो आर्टिकल लिखा है वो इस तरह है, वो मैं आपकी नज़र करता हूँ। हमूदुर रहमान जो कि पाकिस्तान के 1968 से 1975 तक चीफ जस्टिस रहे, हुकूमत के जुलाई 1972 में बनाए गए जुडिशल कमीशन की सरबराही करते हुए जो रिपोर्ट दी और होश रबा और आँख खोल देने वाली रिपोर्ट जमा करवाई, जिस मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट भुट्टो रजीम ने गायब कर दी और फिर कभी आवाम के सामने पेश ना किया, बाद में इंडिया ने 2000 के अवाइल में वायरल कर दी, जिसका खुलासा ये था। लेकिन इससे कबल कुछ हक़ाइक़ जानना ज़रूरी है कि इंडिया ने मुल्क बनते ही 4 सालों में अपनी कौम को ना सिर्फ जमहूरी आइन दिया बल्कि मुनसिफाना आम इंतखाबात का इनेकाद करके जमहूरी सफ़र का आगाज़ करके इसे दुरुस्त ट्रैक पर चढ़ा दिया। जबकि बदकिस्मत पाकिस्तान 23 साल ना सिर्फ जमहूरी आइन से महरूम रहा बल्कि 7 दिसंबर 1970 को पहले इंतखाबात हुए, मगर हर किस्म की धांधली जो कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने करवाई अपने पसंद के नताइज हासिल करने में नाकाम रही और इक़्तिदार अवामी नुमाइंदे यानी मुजीबुर रहमान को ना देने का फैसला किया। यह भी एक हकीकत है कि 1947 से ही इनकी गिरफ्त ईवान इक़्तिदार तक मजबूत थी। कायदे आज़म को अलग करके मुल्क के एक दूर अफ्तादा इलाके ज़ियारत में ज़िंदगी के बाकी अयाम गुजारने के लिए महबूस कर दिया। यके बाद दीगे 11 सालों में 9 वज़ीर आज़म तब्दील कर दिए और फिर बिल आखिर अक्टूबर 1958 को मार्शल लॉ लगाकर मुल्क पर कब्जा कर लिया। मोहतरमा फातिमा जिन्ना को घर में नज़र बंद कर दिया। इनकी किताब माई ब्रदर को छपने ना दिया, उन्हें गद्दार करार दिया गया। हत्ता के 1965 के सदारती जाली इंतखाबात में धांधली के ज़रिए अयूब ने खुद को फातेह करार दे दिया। लीगल फ्रेम आर्डर के तहत पाकिस्तान के पहले इंतखाबात दिसंबर 1970 को हुए, जिसमें 169 मशरकी पाकिस्तान, जिसमें 167 यानी कि 2 कम मुजीबुर रहमान की अवामी लीग
جبکہ 2 آزاد امیدوار نور الامین اور تری دیو رائے چکما قبیلے کے سردار تھے، انہوں نے جیتی۔ مغربی پاکستان میں 131 سیٹوں میں سے بھٹو، جو کہ اس ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے فرنٹ مین کے طور پر جس طرح آج چور شہباز اور چور زرداری کردار ادا کر رہے ہیں، کام کر رہے تھے، 81 سیٹیں جیتی۔ یعنی 2/3 اکثریتی پارٹی کو ہر ناجائز ہتھ کنڈے استعمال کر کے اقتدار سے دور رکھا گیا۔ 3 مارچ اور پھر 7 مارچ ڈھاکہ میں قومی اسمبلی کا اجلاس نہ صرف مؤخر کیا گیا بلکہ 24 مارچ کو مجیب الرحمان کو آپریشن کے ذریعے اٹھا کر فیصل آباد کے ستارہ ٹیکسٹائل کے تہہ خانے میں رکھا گیا، جس کی وجہ سے بنگالیوں میں غم و غصہ کی لہر دوڑ گئی، اور پھر اس کی آڑ میں بدنام زبانہ آپریشن سرچ لائٹ شروع کیا گیا، جس کا انجام قوم کو سقوط ڈھاکہ کی صورت میں دیکھنا پڑا۔ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، ہاتھ سے ایک دم نہیں ہوتے۔ سقوط ڈھاکہ کے جو چند عوامل ہیں، اس کے بعد ڈیٹیل۔ ملٹری بیوروکریسی اور اشرافیہ کا احساس برتری اور مشرقی پاکستان سے توہین آمیز رویہ۔ 2، فوجی اشرافیہ کی خودسری اور اپنے قوم کے خلاف طاقت کا نشہ۔ بھٹو کا اقتدار کا لالچ، جس نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے فرنٹ مین کا کردار نبھایا۔ محترمہ فاطمہ جناح کی بے حرمتی کے رستے ہوئے زخم۔ مسلسل مارشل لا، عالمی طاقتوں کا ایک غیر مستقیم پاکستان کا خواب، مشرقی پاکستان میں بڑھتا ہوا احساس کمتری، اور اس پر ایوب خان اور اس کے بعد آنے والے جرنیلوں کا بدترین رویہ۔ یاد رکھیں، ظلم کا رد عمل اپنا پرایا اور غلط درست نہیں دیکھتا۔ اللہ حق ہے۔ 90,000 فوجیوں کے ہتھیار ڈالنے کے واقعے میں عقل والوں کے لیے بے شمار نشانیاں ہیں۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ طاقت کے نشے میں دھت تھی، یہ وہ خلاصہ ہے جو کہ حمود الرحمان کمیشن کا ہے۔ ملٹری اسٹیبلشمنٹ طاقت کے نشے میں دھت تھی۔ 23 سالوں سے ان کا رویہ جابرانہ اور استعمار پسند تھا۔ فوج کے سینئر رینکس مالی، اخلاقی اور ہر قسم کے غیر قانونی، غیر اخلاقی کاموں میں ملوث تھے۔ کرپشن، اسمگلنگ، بدکاریوں، بازاری عورتوں سے میل جول، بینک ڈکیتیوں میں ملوث تھے۔ یحییٰ کے اشارے پر 25 مارچ 1971 کو آپریشن سرچ لائٹ غیر قانونی قدم تھا، غیر آئینی قدم تھا۔ اس کے بعد ملک ٹوٹنے تک بھیانک وار کرائم جاری رہے۔ بنگال ریجمنٹ کے جوانوں کی ہلاکتوں اور بدترین تشدد سے لے کر دانشوروں کا قتل، صحافیوں کا قتل، طلباء اور عام بنگالی پاکستانیوں کا قتل عام، عورتوں کے وسیع پیمانے پر عصمت دری اور دیگر جرائم میں سینئر ملٹری ملوث رہی۔ سینکڑوں فوجی افسران، جس میں میجر کرنلز، میجر جنرلز، لیفٹیننٹ جنرلز اور کمانڈر ان چیف اور یحییٰ خان شامل تھے، ان کے خلاف اوپن ٹرائل کی سفارش کی گئی تھی۔ بہت سے افسران تو اپنا محاذ چھوڑ کر بھاگ گئے اور انڈین فوج کسی مزاحمت کے قابض ہوتی رہی، یہاں تک کہ مغربی محاذ پر بھی ایسا ہوا۔ شکر گڑھ کے محاذ پر لیفٹیننٹ جنرل ارشاد احمد محاذ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ انڈین آرمی نے 500 گاؤں پر قبضہ کر لیا۔ میجر جنرل عابد نے بھی سیالکوٹ کے محاذ پھکلیا کا محاذ چھوڑ کر بھاگ گیا اور 98 گاؤں دشمن کے قبضے میں چلے گئے۔ کسی اگلے ویلاگ میں ان فوجی افسران جن کی کارستانیاں کمیشن میں موجود ہے ذکر کروں گا۔ یاد رکھیے، جس فوج کے افسران کو اقتدار کا نشہ لگ جائے، کاروبار، صنعت و تجارت میں دل لگا لے، تجارت و سیاحت پر قابض ہو جائے اور پراپرٹی ڈیلرز بن جائیں، وہ فوج لڑنے کے قابل نہیں رہتی۔ البتہ وہ ان سب پر غیر آئینی قابض رہنے اور اپنے ناجائز اقتدار کو دوام دینے کے لیے ریاست اور عوام کے مفادات کی پرواہ کیے بغیر اپنی قوم سے نبرد آزما ہو جاتی ہے۔ سفارشات دے رہا ہوں کہ ان کے اب کیا کرنا چاہیے۔ 1947 سے سول و ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بے رحمانہ احتساب کیا جائے، سوائے ایک گھر کے تمام جائیدادیں بھاگ سرکار ضبط کی جائیں، پاکستان توڑنے اور جنگی جرائم میں ملوث ہر کردار کو سزا دی جائے، ان کے اعزازات واپس لیے جائیں، مرات واپس لیے جائیں، ملک سے تمام کنٹونمنٹ ایریاز انڈیا کی طرز پر ختم کر دیے جائیں، دور حاضر میں ان کو بارڈرز اور بارکس تک محدود کیا جائے اور دیگر کاروبار بھاگ سرکار واپس لیے جائیں اور اسے پبلک پرائیویٹ وینچر کے ذریعے سرمایہ داری کو انکریج کیا جائے، اس میں اوورسیز پاکستانی کو ترجیح دی جائے۔ آخر میں چند سوالات آپ سب کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، فیصلہ آپ ایمانداری سے کیجیے گا۔
1971 میں آدھے سے زیادہ پاکستان کس نے گنوایا؟ 1984 میں سیاچن کے اہم علاقے کس نے گنوائے؟ 1998 میں کارگل کے محاذ پر بدترین شکست کا مقدر کس کا بنی؟ 9/11 کے بعد امریکہ کی دھمکی پر من و عمل کس نے کیا؟ پاکستانیوں کو ڈالرز کے عوض بھیڑ بکریوں کی طرح امریکہ کو کون بیچتا رہا؟ پاکستان کو وار اگینسٹ ٹیرورزم کے نام پر جنگ میں کس نے جھونکا؟ اور 80,000 پاکستانیوں کی شہادت کا ذمہ دار کون ہے؟ سیاسی لیڈرشپ کو جیلوں میں کون ڈالتا ہے؟ انہیں اغوا کر کے ان کی تذلیل کون کرتا ہے؟ انہیں غداری کے سرٹیفکیٹ کون بانٹتا ہے؟ چادر اور چار دیواری کی تقدس کی پامالی کون کرواتا ہے؟ انہیں سزائیں اور سزائے موت کون دلواتا ہے؟ پاکستان کے عوام کی زمینوں پر آہستہ آہستہ کون قابض ہو رہا ہے؟ ان کے ذرائع آمدن و کمائی پر مختلف ہیلے بہانوں سے اپنے تصرف میں کون لا رہا ہے؟ پاکستان کے اداروں کو اپنے مذموم مقاصد کے حصول کے لیے یرغمال کس نے بنا رکھا ہے؟ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ بقیہ پاکستان کے عوام کا حال 1971 سے قبل مظلوم پاکستانی بنگالی بھائیوں سے اچھا نہیں ہے، اور ذمہ دار اور آج بھی وہی ہیں جو حمود الرحمن کمیشن میں درج ہے۔ والسلام۔ پاکستان زندہ باد، عوام زندہ باد۔